हिम्मत नहीं पड़ती। इस वास्ते मैं पीछे खड़ा होकर, एक सुतून है वहां पर, मैंने हमेशा हजरत वालिद साहब को देखा कि उस सुतून के पीछे खड़े हो सलाम अर्ज करते थे। लोग आगे होते थे और वो पीछे खड़े होकर सलाम अर्ज करते थे। तो फरमाया कि एक दिन मुझे ख्याल आया कि तुम कितने महरूम हो कि लोग तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने करीब चले जाते हैं, जालियों तक चले जाते हैं, और तुम्हें हिम्मत ही नहीं पड़ती आगे बढ़ने की। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना कुर्ब जो मुमकिन है वो भी हासिल नहीं हो पाता। ये ख्याल आ रहा था दिल में। तो एक आवाज महसूस हुई कि जैसे कोई फरमा रहे हैं सरकार दो आलम कि जो शख्स हमारी सुन्नतों पर अमल करता है वो हमसे करीब है, चाहे हजारों मील दूर हो, और जो शख्स हमारी सुन्नतों पर अमल नहीं करता वो हमसे दूर है, चाहे हमारी जालियों से चिमटा हुआ हो। नहीं, बल्कि ये फरमाया कि आवाज ये आई, कह दो कि जो हमारी सुन्नत पर अमल करता है वो हमसे करीब है, चाहे हजारों मील दूर बैठा हो, और जो सुन्नत पर अमल नहीं करता वो हमसे दूर है, चाहे हमारी जालियों से चिमटा हुआ हो। चूंकि ये फरमाया गया था कि कह दो, तो इसका मतलब यह था कि आपने हुक्म दिया है कि लोगों तक ये बात पहुंचाई जाए। हज़रत वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह जलसों में, बयानात में इसको बयान करते थे, लेकिन अपना नाम नहीं लेते थे। कहते थे कि एक ज़ाहिर को रोज़ा अक़दस पहुंचने के बाद ये आवाज महसूस हुई कि ये कहा जा रहा है, तो ये पैगाम पहुंचाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म की तरफ से। और हकीकत में ये पैगाम, ये तो एक कह लो, इसको कश्फ कह लो, या इसको गैबी आवाज कह लो, या कभी दिल में इल्का कह लो, जो भी सूरत हो, लेकिन खुद रसूल करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बराह रास्त सनद सही, सनद मुत्तसिल के साथ ये बात साबित है। तो वही बात हज़रत वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर मुनकशिफ हुई एक गैबी आवाज की शक्ल में, और हकीकत हाल यही है। अगर फर्ज करो एक आदमी पाकिस्तान में रहता है, सारी जिंदगी कभी उसको रोज़ा अक़दस जाने का मौका नहीं मिला, अपने वसाइल नहीं थे कि जिसकी वजह से वो जिनकी बुनियाद पर जा सके, नहीं गया, लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक पूरी जिंदगी गुजारी, पूरी जिंदगी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक गुजारी, अपने वाजिबात पूरे अदा किए, फराइज पूरे अदा किए, और हर शोबे जिंदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनाया, तो वह यकीनन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस शख्स से ज्यादा करीब है। वो मेरे से इतना करीब होगा जितना कि ये दो उंगलियां आपस में एक दूसरे से करीब है। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब का दारो मदार दर हकीकत आपकी सुन्नतों की इत्तिबा में है। अल्लाह तबारक व तआला उसकी तौफीक अता फरमाए हमें। तो एक वक्त था जब सहाबे किराम थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन, न पक्की मस्जिद थी, ना कोई रंग रोगन था, एक छप्पर सा पड़ा हुआ था, घर भी छप्पर जैसे थे। उस वक्त सहाबे किराम उस मस्जिद में नमाज पढ़ते थे। और एक आज है कि ज़र्क बर्क इमारतें हैं, तो इस बर्क इमारतों में भी नमाज पढ़ने वाले मौजूद हैं, लेकिन उन नमाजियों के सजदे कुछ और थे और आज नमाजियों के सजदे कुछ और हैं। वो इत्तिबाए सुन्नत में ढले हुए थे, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में ढले हुए थे। इस वजह से वो छप्पर वाली मस्जिद जिसके अंदर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में जाते तो बारिश की पानी की कीचड़ आपके पेशानी मुबारक पर लग जाती, वो उसमें जो नूर था, उसमें जो बरकत थी, उसमें जो अल्लाह ताला के साथ कुर्ब था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुर्ब था, वो आज इन शानदार इमारतों के अंदर मौजूद नहीं है। इकबाल मरूम ने कहा कि मैं नाखुश व बेजार हूं मरमर की सिलों से, मैं नाखुश व बेजार हूं मरमर की सिलों से, मेरे लिए मट्टी का हरम और बना दो। तो जब मट्टी का हरम होता था उस वक्त में उसकी अनवार और बरकत की क्या शान थी, और आज मरमर की सिले हैं तो वो भी नहीं। बहरहाल और दूसरे मौके पर उसने कहा क्या हरम का तोहफा जमजम के सिवा कुछ भी नहीं, क्या हरम का तोहफा जमजम के सिवा कुछ भी नहीं। यानी वहां का तोहफा तो असल होना चाहिए था क्या, इत्तिबाए सुन्नत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो भाई
اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس حقیقت کو ہمارے دلوں میں بٹھا دے اور اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے۔ اتباع سنت کیا ہے؟ زندگی کو رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام اور تعلیمات میں ڈھال دینا۔ صرف یہ نہیں ہے کہ بھئی ہم نے داڑھی رکھ لی اور کرتا پہن لیا اور ٹخنوں سے اونچا پاجامہ پہن لیا اور جو ہے صورت مسلمان کسی بنا لی۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ بھی بڑی عظیم سنتیں ہیں، ان کی بھی کوئی ناقدری نہیں کرنی چاہیے، یہ بڑی عظیم سنتیں ہیں، لیکن سنتیں ان میں موقوف نہیں، اور سنتیں بھی ہیں، اخلاق کی سنتیں، معاملات کی سنتیں، آداب کی سنتیں، کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ دوسروں کے ساتھ کس طرح تھا، کس طرح ہوتا تھا، کتنی محبت کا معاملہ فرماتے تھے، ہر شخص کے لیے رحمت مجسم تھے، رحمت للعالمین تھے، اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو، جو تمہارے رشتہ دار ہیں ان کے حقوق ادا کرو، صلہ رحمی کرو، وہ تمہارے ساتھ زیادتی کرے تو تم زیادتی کا جواب اچھائی سے دو۔ یہ سب سنتیں ہیں رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب فرمایا کہ کوئی شخص جب خرید و فروخت کرے تو اللہ تعالیٰ اس پر رحم کرتا ہے جو نرم ہو بیچتے وقت بھی، نرم ہو خریدتے وقت بھی، اور نرم ہو اپنا حق مانگتے وقت بھی۔ بیچنے میں نرم ہو کہ بھئی کوئی بیچارہ نہیں دے سکتا، چلو بھائی چھوڑ دو، تھوڑی سی رعایت کر دو، اور خریدتے وقت بھی نرم ہو کہ یہ نہ ہو کہ بائے کے اوپر بیچنے والے کے اوپر زبردستی کر رہا ہے کہ تم کمی کرو، اور وہ نہیں کرنا چاہتا، اس کا دل نہیں مان رہا، لیکن آپ اس کے سر پر مسلط ہو گئے اور کہے کہ نہیں کم کرو کم کرو کم کرو۔ تو یہ نہیں، بلکہ نرم ہو، لینا ہے تو لے لے، نہیں تو چلا جائے۔ اور اسی طرح دوسرے سے اگر حق مانگنا ہو تو اس وقت بھی کیا ہو؟ نرم ہو، یعنی نرمی کے ساتھ اپنا مطالبہ کرے حق کا۔ اور تو نرمی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھائی، یہ آپ کی سنت ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے فرمایا کہ نرمی کے بارے میں، رفق کے بارے میں، کہ ما دخل فی شیء الا زانہ وما نزع عن شیء الا شانہ۔ نرمی جس چیز میں بھی داخل ہو جائے گی اس کو زینت بخشے گی، اس کو خوبصورت بنا دے گی، اور جس چیز سے بھی چھین لی جائے گی، کمی کر لی جائے گی، اس میں عیب پیدا کر دے گی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ، وہ کیا کس موقع پر فرمایا تھا کہ یہودی جو تھے بڑے شریر ہوتے تھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، تو جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تو یہ کہتے السلام علیکم، یعنی جیسے کہنے کو دکھا رہے ہیں کہ ہم السلام علیکم کہہ رہے ہیں، لیکن وہ لام کو بیچ میں سے کھا جاتے تھے، السلام علیکم کہتے تھے۔ اب سام کے معنی ہوتا ہے موت، سلام کے معنی تو ہے سلامتی، اور سام کے معنی موت، تو ایک طرح سے بد دعا دیتے تھے۔ تو ایک مرتبہ جبکہ ابھی پردے کے شاید احکام نہیں آئے تھے، ایک یہودی آیا اور اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ السلام علیکم، السلام علیکم۔ حضرت عائشہ سن رہی تھی، تو حضرت عائشہ نے جواب میں فرمایا اس کے کہ علیک السلام واللعنہ، تمہارے اوپر موت ہو اور لعنت ہو اللہ تعالیٰ کی۔ اس موقع پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ سختی نہ کرو، سخت جواب نہ دو، کہ یا رسول اللہ انہوں نے کھلم کھلا یہ آپ کو بد دعا دے رہے ہیں، تو میں کیوں جواب نہ دوں ان کا؟ فرمایا کہ تم نے سنا نہیں میں نے کیا کہا؟ تو آپ نے پوچھا کیا کہا؟ کہا میں نے تو صرف اتنا، جب انہوں نے کہا السلام علیکم تو میں نے کہا علیکم، علیکم کہہ دیا بس، کہ تم پر، یعنی جو تم مجھے کہہ رہے ہو وہ تم پر ہو، تو بس اتنا کہا، یہ جواب دے دیا، یہ نہیں کہا کہ علیکم السلام واللعنہ۔ تو اس موقع پر فرمایا کہ عائشہ نرمی جس چیز میں بھی داخل ہوگی اس کو آپ کو نرمی کی تلقین فرمائی۔ تو ایک مسلمان جو ہے وہ اس کا اتباع سنت کا تقاضا یہ ہے کہ ہر معاملے میں وہ نرمی دکھائے۔ رحماء بینہم اشداء علی الکفار رحماء بینہم، صحابہ کرام کی تعریف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کفار کے مقابلے میں جب جنگ ہو جائے تو سخت ہیں، لیکن آپس میں رحماء بینہم، ایک دوسرے کے ساتھ رحم کا برتاؤ کرنے والے ہیں۔ دوسرا زیادتی کر رہا ہے وہ اس کے ساتھ ہے، لیکن میرا فرض یہ ہے کہ میں سنت کی اتباع میں اس کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کروں اور اس کے ساتھ صلہ رحمی کروں۔ یہ ہے اتباع سنت۔
آج کل ہم نے اتباع سنت چند چیزوں کے اندر محدود کر لیا ہے، تو خوب سمجھ لو کہ یہ ساری چیزیں اس میں داخل ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہاں پر جو حضرات آتے ہیں ان میں سے اکثر ایسے ہی ہیں جو الحمدللہ ظاہری طور پر نماز روزہ بھی کرتے ہیں اور اپنے ظاہر کے اعتبار سے بھی متبع سنت ہوتے ہیں، لیکن جو معاملات کے اندر، معاشرت کے اندر، اخلاق کے اندر نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا یہ بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے، بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو اہتمام عطا فرماتے ہیں اس بات کا کہ مجھے زندگی کے ہر شعبے میں نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی ہے، انہی کو پھر یہ معاملہ عطا ہوتا ہے۔ گالی کا جواب کبھی گالی سے نہیں دیتے، تانے کا جواب تانے سے نہیں دیتے، سختی کا جواب سختی سے نہیں دیتے، نرمی کا معاملہ کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع ہیں۔ آپ کو دیکھو کہ مکی زندگی میں کتنا آپ کو ستایا گیا، کتنی آپ کو تکلیفیں پہنچائی گئیں، آپ کے سر کی قیمت 100 اونٹ مقرر کر دی گئی، اور آپ کے صحابہ کرام پر کتنے ظلم اور ستم توڑے گئے، لیکن جب آپ فاتح کے طور پر داخل ہوئے مکہ مکرمہ کے اندر تو حضرت انس فرماتے ہیں کہ مجھے وہ منظر یاد ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر ناقہ پر سوار